भूख बड़ी सख्त लगी हुई है यार। آمين یار اب میں نے برگر کھا لیے بڑا مزہ آیا بڑا زبردست سپائسی قسم کا تھا سپائسی چیزیں میں بہت کم کھاتا ہوں لیکن یہ برگر بہت ہی سپائسی تھا بڑے مزے کا دن کے ٹائم کا کھانا نہیں کھایا نا میں نے تو اس لیے پھر مجھے برگر پہ گزارا کرنا پڑا اپنی دکان پہ بیٹھا ہوں کوئی آ جاؤ یار گپ شپ کرنے کے لیے